अस्सलाम वालेकुम हमारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से आप सबको खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। आज की वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प होने जा रही है, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दुनिया के सबसे महंगे तरीन होटल कौन से हैं। हाँ जी नाज़रीन, दुनिया की सबसे महंगे तरीन होटल की बात की जाए तो हमारे जहन में बुर्जुल अरब का नाम आता है, लेकिन ये हकीकत नहीं है। नाज़रीन, आज हम जिन महंगे तरीन होटल की बात करेंगे, इनमें बुर्जुल अरब सबसे आखिर में आता है और बुर्जुल खलीफा तो हमारी लिस्ट में शामिल ही ना हो सका। कौन से हैं ये होटल जिन्होंने बुर्जुल अरब जैसे लग्जरी होटल को ही पीछे छोड़ दिया? और अगर बुर्जुल अरब ही नंबर 10 पर है तो सोचिए नंबर 1 पर आने वाले होटल की क्या बात होगी। तो आइए शुरू करते हैं। नंबर 10 पर रॉयल स्वीट बुर्जुल अरब। जैसा कि नाज़रीन, बुर्जुल अरब के बारे में कौन नहीं जानता। बुर्जुल अरब दुबई मुत्तहदा अरब अमारात में वाक़या एक आलमी शोहरत का हामिल लग्जरी होटल है। इसके अंदर जाना ही बहुत बड़ी बात है। ये 1999 में खोला गया और एक मस्नूई जजीरे पे तमीर किया गया है। होटल की मुनफरिद शक्ल जहाज़ के बादबान की तरह है, जो इसे दुनिया के दीगर होटलों से मुमताज़ बनाती है। बुर्जुल अरब की सबसे ख़ास बात इसकी शान शौकत और लग्जरी खिदमात है, जैसा कि इसकी सोने की आराइश, दुनिया के बेहतरीन रेस्तोरां और ज़ाती मुआलिज यहाँ के स्वीट्स में खसूसी सहूलतें और शानदार मनाजिर मुहैया किए जाते हैं। बुर्जुल अरब में एक कमरे का खर्चा अमूमन 3600 से 7200 दिरहम के दरमियान होता है। पाकिस्तानी रुपये में ये खर्चा तकरीबन 2 लाख से 4 लाख रुपए के दरमियान होता है। 9वें नंबर पर दी प्लाजा होटल न्यूयॉर्क शहर की एक तारीखी और लग्जरी होटल है, जो 1907 में खोला गया था। सेंट्रल पार्क के करीब वाक़या ये होटल अपनी शानदार तारीख और शाहाना अंदाज के लिए मशहूर है। प्लाजा होटल दुनिया के मशहूर फिल्मों और किताबों में दिखाया गया है, जैसे कि होम अलोन 2 और दी ग्रेट गैट्सबी। प्लाजा होटल की ख़ास बात क्लासिकली आर्किटेक्चर, शानदार बालरूम्स और आलमी मयार की खिदमत के लिए जाना जाता है। इसके लग्जरी स्वीट पर तोइश फर्नीचर, सुनहरी आराइश और जदीद सहूलियात मौजूद है। प्लाजा होटल में एक रात के क़याम का खर्चा आमतौर पर 1000 से 3000 अमेरिकी डॉलर तक होता है, जो कि पाकिस्तानी रुपए में तकरीबन 2,75,000 से 8,25,000 रुपये बनता है। ये होटल दुनिया भर के सियाहों के लिए लग्जरी और तारीख का बेहतरीन इम्तियाज़ पेश करता है। 8वें नंबर पर दी हिल टॉप स्टे फिजी डिज़ायर का एक शानदार और पुरतइश रिजॉर्ट है, जो फिजी की खूबसूरत और कुदरती डिज़ायर में वाक़या है। ये रिजॉर्ट दुनिया भर के इन चंद प्राइवेट मकामात में शुमार होता है, जो अपनी बेमिसाल खूबसूरती और पुरसुकून माहौल के लिए मशहूर हैं। पहाड़ों की चोटी पर वाक़या होने की वजह से यहाँ से समुंदर और सब्ज़ाज़ारों के हैरत अंगेज़ नज़ारे देखने को मिलते हैं। दी हिल टॉप स्टेट अपनी प्राइवेसी, लग्जरी और ज़ाती खिदमत के लिए मशहूर है। मेहमानों को यहाँ प्राइवेट विलास, ज़ाती शेफ़ और स्पा की सहूलतें फ़राहम की जाती हैं। इसका कुदरती माहौल और अलहदगी एक ऐसी मिसाली मुकाम बनता है जहाँ मेहमान मुकम्मल सुकून और आराम महसूस करते हैं। दी हिलटॉप स्टेट रिजॉर्ट में एक कमरे का रेंट फिजी डॉलर में 1500 से 2500 के दरमियान है, जो पाकिस्तानी रुपए में तकरीबन 1,88,700 से लेकर 3,14,500 रुपये के दरमियान बनता है। अपने नंबर पर दी कॉर्नेट मालदीव्स। जैसा कि नाज़रीन आप सब जानते हैं, मालदीव अपनी खूबसूरत साहली इलाकों, साफ़ और शफाफ पानी और कुदरती खूबसूरती के लिए दुनिया भर में मशहूर है। मालदीव की खूबसूरती के बारे में बयान करने लगे तो पूरी वीडियो इसी की तारीफ़ों के पुल बांधने में गुजर जाएगी। चलिए आते हैं अपनी वीडियो की तरफ। दी कॉर्नेट मालदीव्स एक शानदार लग्जरी रिजॉर्ट है, जो मालदीव्स के खूबसूरत डिज़ाइन में वाक़या है। ये रिजॉर्ट अपने पुरतइश स्वीट्स, पुरसुकून माहौल और आला मेयार की खिदमत के लिए मशहूर है। दी कॉर्नेट मालदीव्स की ख़ास बात यह है कि यहाँ पर पानी पर बने स्वीट्स और विलास मुहैया किए जाते हैं, जो समुंदर के ऊपर तामीर किए गए हैं। यहाँ आपको दुनिया के बेहतरीन रेस्तोरां, ज़ाती स्विमिंग पूल और प्राइवेट बीच की सहूलतें मिलती हैं। इसके अलावा रिजॉर्ट में ज़ेर आब स्पा और मुख्तलिफ वाटर स्पोर्ट्स की सहूलियात भी दस्तयाब है। दी कॉर्नेट मालदीव में एक कमरे का रेंट अमूमन 15,000 से 30,000 मालदीवी रुपया फ़ी रात है, जो पाकिस्तानी रुपए में 2,71,800 से लेकर 5,43,600 रुपये के दरमियान बनता है। छठे नंबर पर होटल मार्टिनेंस फ्रांस के शहर केन्स में वाक़या है और ये अपनी शानदार तारीख, ऐशो-इशरत और आलमी मयार की सर्विसेज की वजह से मशहूर है। ये होटल
1929 میں تعمیر کیا گیا تھا اور تب سے لے کر اب تک فیشن اور فلمی دنیا کے مشہور شخصیات کا پسندیدہ مقام رہا ہے۔ خاص طور پر کینز فلم فیسٹیول کے دوران اس ہوٹل کی خاص بات اس کی منفرد آرٹ ڈیکو اسٹائل کی عمارت ہے۔ اس کے ساحل کے سامنے واقع ہونے اور شاندار سمندری نظارے کے ساتھ ہوٹل میں ایک مشہور ریستوران لا پالم ڈی اور بھی ہے جس سے مائیکل اسٹار کا اعزاز حاصل ہے۔ ہوٹل مارٹیننس کے ایک کمرے کا رینٹ اوسطاً 700 سے 1500 یورو فی رات ہے، جو پاکستانی روپے میں تقریباً 2,16,223 سے لے کر 4,63,335 روپے کے درمیان بنتا ہے۔ 5ویں نمبر پر ٹائی وارنر پینٹ ہاؤس۔ یہ نیو یارک کی دنیا کی مہنگی ترین اور لگژری پینٹ ہاؤسز میں سے ایک ہے، جو فور سیزن ہوٹل نیو یارک کی 52ویں منزل پر واقع ہے۔ اس پینٹ ہاؤس کی خاص بات اس کا شاندار ڈیزائن، 360 ڈگری نیو یارک شہر کا نظارہ اور اس کی بے مثال سہولیات ہیں۔ پینٹ ہاؤس میں 4,300 مربع فٹ پر محیط ایک بیڈ روم، ماربل باتھ روم، ایک نجی لائبریری اور ایک آنکس کا بلٹ اپ بھی شامل ہے جو مرکزی بیڈ روم میں واقع ہے۔ اس کے علاوہ یہاں کے مہمانوں کو ذاتی بٹلر، لیموزین سروسز اور ایک پرسنل ٹرینر جیسی خصوصی خدمات بھی فراہم کی جاتی ہیں۔ یہ پینٹ ہاؤس اپنی ذاتی عیش و عشرت اور بے مثال سروسز کی وجہ سے خاص طور پر مشہور ہے۔ ایک رات کا کرایہ تقریباً 50,000 امریکی ڈالر تک ہوتا ہے، جو پاکستانی تقریباً 1,39,30,000 روپے کے قریب ہے۔ چوتھے نمبر پر دی مارک ہوٹل نیو یارک۔ مانہیٹن کے اپر ایسٹ سائڈ پر واقع ایک شاندار اور لگژری ہوٹل ہے۔ اس ہوٹل کو اپنی سجی ہوئی ڈیزائن، عمدہ سروسز اور ممتاز مقام کی وجہ سے جانا جاتا ہے۔ ہوٹل کی خاص بات اس کی جدید سہولتیں اور بہترین خدمات ہے، جیسے کہ ایک ایلیگنٹ ڈیکور، معروف شیف کے تیار کردہ ریستوران اور ایک جدید فٹنس سینٹر۔ یہاں کے سویٹس میں شاندار آرٹ ورک، ونٹیج مڈ سینچری ڈیزائن اور اعلیٰ معیار کی سہولتیں شامل ہیں۔ دی مارک ہوٹل کا ایک کمرہ لام اوسطاً 800 سے 1,500 امریکی ڈالر تک کا ہوتا ہے۔ یہ قیمت کمرے کی قسم اور سیزن کے لحاظ سے تبدیل ہو سکتی ہے، جو پاکستانی تقریباً 2,23,696 اور 4,18,410 روپے کے درمیان بنتا ہے۔ یہ ہوٹل نیو یارک میں رہائش کے لیے ایک شاندار انتخاب ہے جو آپ کو عیش و آرام اور ممتاز خدمات فراہم کرتا ہے۔ اسی نمبر پر ہوٹل پریزیڈنٹ ویلسل جنیوا۔ یہ ایک عیش و آرام سے بھرپور لگژری ہوٹل ہے جو جنیوا جھیل کے کنارے پر واقع ہے۔ اس ہوٹل کی خاص بات اس کا شاندار مقام اور خوبصورت منظر ہے جو آپ کو جھیل اور پہاڑوں کے بہترین منظر فراہم کرتے ہیں۔ ہوٹل میں ایک ممتاز ریستوران، شاندار سوئمنگ پول اور جدید فٹنس سینٹر شامل ہیں۔ ہوٹل کے کمرے میں عالیشان ڈیزائن اور جدید سہولتوں سے مزین ہے، جن میں خصوصی سویٹس بھی شامل ہے۔ ایک کمرے کا رینٹ تقریباً 600 سے 1,200 سوئس فرانک کے درمیان ہوتا ہے، جو پاکستانی تقریباً 1,96,782 اور 3,93,563 روپے کے درمیان بنتا ہے۔ نمبر پر پالمز کسینو ریزورٹ۔ لاس ویگاس کی ایک معروف تفریحی منزل ہے جو اپنی شاندار سہولتوں اور تفریحی آپشنز کے لیے مشہور ہے۔ یہ ریزورٹ مرکزی لاس ویگاس اسٹریپ سے تھوڑا ہٹ کر واقع ہے۔ اس کی کشش اس کی اپنی انفرادیت میں ہے۔ یہاں پر ایکسپریس چیک ان، خوبصورت سویٹس اور مکمل فٹنس سینٹر کی سہولت موجود ہے۔ ریزورٹ میں مختلف قسم کے کھانے پینے کی جگہیں بھی ہیں، جن میں گراؤنڈ فوڈ ہال شامل ہے۔ سب سے خاص بات یہ ہے کہ ریزورٹ کے پاس ایک بڑا پول اور آرام دہ سپا ہے جو آرام اور تفریح کا بہترین امتیاز پیش کرتا ہے۔ رینٹ کے حوالے سے پالمز کسینو ریزورٹ میں ایک اسٹینڈرڈ کمرہ عام طور پر $50 سے $100 فی رات کے درمیان آتا ہے، جو پاکستانی تقریباً 13,930 اور 27,807 روپے ہے۔ پہلے نمبر پر ہے لورز ڈیپ لگژری سب میرین ہوٹل۔ دنیا کا سب سے منفرد اور مہنگا ترین ہوٹل ہے جو پانی کے نیچے ایک سب میرین میں واقع ہے۔ یہ ہوٹل خاص طور پر جوڑوں کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے اور سمندر کی گہرائیوں میں ایک رومانی تجربہ فراہم کرتا ہے۔ یہاں قیام کرتے ہوئے مہمان سمندر کی خوبصورتی، سمندری حیات اور پرائیویسی کا بھرپور لطف اٹھا سکتے ہیں۔ یہ ہوٹل سمندر کی سطح سے 200 میٹر نیچے واقع ہے، جہاں سے آپ چاروں طرف سمندر کا دلکش نظارہ کر سکتے ہیں۔ یہ کمرہ انتہائی لگژری ہے اور شیشوں کی دیواروں کے ساتھ آتا ہے تاکہ مہمان سمندری دنیا کو دیکھ سکے۔ ذاتی شیف اور بٹلر کی خدمات ہر وقت دستیاب ہوتی ہے۔
یہ ہوٹل پورا پرائیویٹ ہے، یعنی مکمل تنہائی اور سکون کے ساتھ قیام۔ ایک رات کا کرایہ تقریباً 7,88,461 کیرین ڈالر ہے، تقریباً 8,11,70,664 پاکستانی روپے بنتا ہے، جو اسے دنیا کے مہنگے ترین ہوٹلوں میں شامل کرتا ہے۔ یہ ہوٹل ایک ناقابل فراموش تجربہ فراہم کرتا ہے جو کسی اور ہوٹل سے موازنہ نہیں کیا جا سکتا۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ سب کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، کمنٹ اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ہم ایسے ہی لاتے رہیں گے مزیدار ویڈیوز، ایسے ہی آپ کو دلچسپ معلومات سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ تو ہمارے چینل سے جڑے رہنے کے لیے ہمارے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔